सलार सिमत इब्न अल असवद रोमियों के ताक़ुब में गए। रोमी बुरी तरह भागे जा रहे थे। उनकी आधी नफरी तो लड़ाई और पसपाई में खत्म हो गई थी और बाकी निस्फ बिखर गई थी। सिमत जब हुमस के करीब पहुंचे तो देखा कि रूमी हुमस के कले में दाखिल होते जा रहे हैं। उस दौर में हुमस एक कलाबंद कस्बा हुआ करता था। सिमत वहां जाकर रुक गए। उन्हें मालूम नहीं था कि किले के अंदर कितनी फौज है। फिर भी उन्होंने अपने 1000 सवारों को किले के इर्द गिर्द इस अंदाज से दौड़ाया जैसे वो मुहासरा करना या किले पर हमला करना चाहते हों। किले का दरवाजा खुला और 3-4 आदमी जो फौजी नहीं थे बाहर आए। वो रूमी नहीं, मुकामी बाशिंदे थे। सालार सिमत इब्न अल असवद ने उन्हें अपने पास बुलाया। क्यों आए हो? सिमत ने पूछा। अमन और दोस्ती का पैगाम लेकर आए हैं, एक ने कहा। रूमी मजीद लड़ाई नहीं चाहते। क्या तुम्हारा शहनशाह हरकल भी मजीद लड़ाई नहीं चाहता? सिमत ने पूछा। हम शहनशाह रूम की तर्जमानी नहीं करते, हुमस के एक शहरी ने कहा। हम ये पैगाम लाए हैं कि हुमस वाले नहीं लड़ना चाहते। आप जिस कदर सामान खुर्दोनोश चाहते हैं हमसे ले लें। आप जितने दिन भी यहाँ कयाम करना चाहते हैं करें। आपकी फौज और घोड़ों को खुराक हम मुहैया करेंगे। किसी भी तारीख में नहीं लिखा कि सलार सिमत ने हुमस में रोमियों से क्या सुलह की शराइत मनवाई थी। वो वापस आ गए। खालिद अपने लश्कर के साथ दमिश्क जा चुके थे। मुअर्रख लिखते हैं कि खालिद जब दमिश्क पहुंचे तो शहर के अंदर मायूसी और खौफो हरास की लहर दौड़ गई। शहर वालों को पहले ये इत्तला मिली थी कि इंताकिया से कुमक और रसद आ रही है। अब उन्हें इत्तला मिली कि कुमक को मुसलमानों ने रास्ते में ख़त्म कर दिया है। दमिश्क में रोमी सालार तुमा था जो शहनशाह हरकल का दामाद था। चंद एक शहरी वफद की सूरत में तुमा के पास गए। क्या आपको किसी ने बताया है कि शहर में लोग क्या बातें कर रहे हैं? एक शहरी ने कहा। क्या तुम लोग नहीं जानते कि ये बुज़दिली है? तुमा ने कहा। हमने अभी मुहासरा तोड़ने की कार्रवाई की ही नहीं। क्या तुम लोग मुझे ये मशवरा देने आए हो कि मैं मुसलमानों के आगे हथियार डाल दूं? हम सलार मुअज्जम को शहर की सूरत हाल बताने आए हैं। वफद के एक और आदमी ने कहा। शहर के लोग ये सुनकर हरासा हैं कि जिस फौज ने मुहासरा भी कर रखा है और हमारी कुमक भी खत्म कर दी है वो इस शहर में दाखिल हो जाएगी। फिर घर हमारे टूट जाएंगे, बच्चे हमारे कुचले जाएंगे, लड़कियां हमारी उठाई जाएंगी। हम यहां तक नौबत नहीं आने देंगे। सलार तुमा ने कहा। सलार मुअज्जम एक और शहरी ने कहा। आपको यकीनन मालूम होगा कि नौबत कहां तक पहुंच चुकी है। शहर में खुराक की इतनी कमी हो गई है कि लोगों ने एक दूसरे वक्त का खाना खाना छोड़ दिया है। 2-3 दिनों बाद सिर्फ पानी रह जाएगा। गौर करें, लोग फाका कशी से तंग आकर बगावत कर सकते हैं। ये सूरत सल्तनत रूम के लिए अच्छी नहीं होगी। क्या तुम लोग नहीं जानते कि बगावत की सजा क्या है? तुमा ने शाही रौब से कहा। हम जानते हैं सलार आली मुकाम, वफद के एक आदमी ने कहा। हम आपको कहत और उससे पैदा होने वाली बगावत के नताइज बताने आए हैं। क्या इस तबाही से और लोगों को भूखा मारने से बेहतर नहीं होगा कि आप मुसलमानों से सुलह कर लें? दुश्मन से सुलह का मतलब होता है हथियार डालना। तुमा ने कहा। मैं लड़े बगैर कोई ऐसा फैसला नहीं करूंगा जो रोम की अजीम सल्तनत की तौहीन का बाइस हो। हम अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं और तुम लोग एक वक्त की भूख बर्दाश्त नहीं कर सकते। जाओ, कल तक इंतजार करो। वो सितंबर के तीसरे हफ्ते की एक सुबह थी। रूमी सलार तुमा ने शहर के हर दरवाजे की हिफाजत के लिए जो दस्ते मुतय्यन किए हुए थे उन सब में से ज्यादा नफरी निकाल कर इकट्ठी की और वो दरवाजा खुलवाया जो उसके अपने नाम से मौसूम था, बाबे तुमा, और अपनी क़यादत में मुसलमानों के उस दस्ते पर हमला कर दिया जो इस दरवाजे के सामने मुतय्यन था। ये 5000 मुसलमान सवारों का दस्ता था जिसके सलार शर्जील बिन हसना थे।
توما کے حملے کا انداز آج کے دور کی جنگ کا سا تھا۔ اس نے دیوار اور برجوں سے مسلمانوں پر تیروں کی بوچھاڑیں مارنی شروع کی اور اس کے ساتھ فلاخن سے سنگ باری کی۔ تیروں اور پتھروں کے سائے میں توما نے اپنی فوج کو تیز حملے کے لیے آگے بڑھا دیا تھا۔ یہ طریقہ کارگر تھا۔ مسلمان پیچھے ہٹتے نظر آ رہے تھے۔ ان کا دھیان تیروں اور پتھروں سے بچنے پر لگ گیا۔ کوئی پیچھے نہیں ہٹے گا، سالار شرجیل نے چلا کر کہا۔ تمام تیر انداز آگے ہو جاؤ۔ مسلمان تیر اندازوں نے جوابی تیر اندازی شروع کر دی۔ رومیوں کے پتھر اور تیر چونکہ اوپر سے آ رہے تھے اور زیادہ بھی تھے، اس لیے مسلمانوں کا نقصان زیادہ ہو رہا تھا۔ پہلی بوچھاڑ میں کئی مسلمان شہید ہو گئے۔ ان کے تیروں نے رومیوں کا کچھ نقصان کیا، لیکن یہ مسلمانوں کے مقابلے میں کم تھا۔ مؤرخ، واقدی، طبری اور ابو سعید نے ایک واقعہ بیان کیا ہے۔ رومی تیروں سے شہید ہونے والوں میں ایک مجاہد ابان بن سعید بھی تھے، جن کا پورا نام ابان بن سعید ابن العاص تھا۔ فوراً ہی ابان کی شہادت کی خبر پیچھے ان خیموں تک پہنچ گئی جن میں مسلمانوں کی خواتین اور بچے تھے۔ ابان بن سعید کی بیوی بھی وہیں تھی۔ ان کی شادی ہوئے چند ہی دن گزرے تھے۔ یہ خاتون لشکر کے ساتھ زخمیوں کی دیکھ بھال اور پانی پلانے کے فرائض کے لیے آئی تھی، اور محاذ پر ہی اسے ابان شہید نے اپنے عقد میں لے لیا۔ کسی بھی مؤرخ نے اس خاتون کا نام نہیں لکھا۔ اسے پتا چلا کہ اس کا خاوند شہید ہو گیا ہے تو وہ اٹھی، دوڑی اور شرجیل کے دستے میں جا پہنچی۔ کہاں ہے میرے خاوند کی لاش؟ وہ چلانے لگی۔ کہاں ہے سعید کے بیٹے کی لاش؟ 5000 گھوڑ سواروں میں جن پر تیر اور پتھر برس رہے تھے، ابان بن سعید شہید کی بیوہ دوڑتی اور شہید کی لاش کا پوچھتی پھرتی تھی۔ کسی نے اسے پیچھے جانے کو کہا اور یہ بھی کہ اس کے خاوند کی لاش اس کے پاس بھیج دی جائے گی، لیکن وہ تو صدمے سے جیسے دماغی توازن کھو بیٹھی تھی۔ کسی نے اسے وہ جگہ دکھا دی جہاں ابان کی لاش پڑی تھی۔ ابھی لاش نہیں اٹھائی جا سکتی تھی۔ ابان تیر انداز تھے۔ ان کے جسم میں 3 تیر اترے ہوئے تھے اور وہ گھوڑے سے گر پڑے تھے۔ ان کی کمان لاش کے قریب ہی پڑی ہوئی تھی اور ترکش میں ابھی کئی تیر موجود تھے۔ ان کی بیوی نے کمان اور ترکش اٹھائی اور دوڑ کر تیر اندازوں کی صف میں جا پہنچی۔ سامنے دیوار پر ایک پادری کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بڑے سائز کی صلیب تھی جو اس نے اوپر کر رکھی تھی۔ یہ اس دور کا رواج تھا کہ صلیب فوج کے ساتھ رکھتے تھے تاکہ فوج کا یہ احساس زندہ رہے کہ وہ صلیب کی ناموس کی خاطر لڑ رہے ہیں۔ ابان شہید کی بیوہ اپنے تیر اندازوں سے آگے نکل گئی۔ اس کے قریب تیر گرتے اور زمین میں اترنے لگے۔ اپنے تیر اندازوں نے اسے پیچھے آنے کو کہا، لیکن وہ کسی کی سن ہی نہیں رہی تھی۔ اس کی بے خوفی خولہ بنت الازور جیسی تھی۔ وہ جوں جوں آگے کو سرکتی جا رہی تھی، اس کے قریب رومیوں کے آئے ہوئے تیر زمین پر کھڑے ہوتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ ایک تیر اس کے پہلو میں کپڑوں میں لگا اور وہ وہیں لٹک گیا۔ یہ تیر بھی اسے آگے بڑھنے سے روک نہ سکا۔ آخر وہ رک گئی اور اس نے کمان میں تیر ڈالا اور کمان سامنے کر کے شست باندھنے میں کچھ دیر لگائی۔ اس نے کمان اتنی زیادہ کھینچ لی جتنی ایک تندرست مرد کھینچ سکتا ہے۔ اس نے تیر چھوڑ دیا۔ اس کا تیر رومی تیروں کی بوچھاڑوں کو چیرتا ہوا اس پادری کی گردن میں لگا جس نے صلیب کو تھام رکھا تھا۔ پہلے اس کے ہاتھ سے صلیب گری اور لڑکتی ہوئی باہر آ پڑی۔ پادری بھی پیچھے یا دائیں بائیں گرنے کی بجائے دیوار پر گرا اور صلیب کے پیچھے پیچھے باہر کی طرف آ پڑا۔ ابان شہید کی بیوہ نے نعرہ لگایا اور پیچھے آ گئی۔ میں نے انتقام لے لیا، سہاگ کے بدلے صلیب گرا دی۔ وہ تیر اندازوں سے آ ملی اور تیر چلاتی رہی۔ صلیب در پادری کے گرنے کا اثر صلیب اور پادری کے گرنے کا اثر مسلمانوں پر یہ ہوا کہ ان کا حوصلہ بڑھ گیا، اور ان کا حوصلہ اس لیے بھی بڑھا کہ یہ تیر ایک عورت نے چلایا تھا۔ صلیب کے گرنے کا اثر جو رومیوں پر ہوا وہ ان کے لڑنے کے جذبے کے لیے اچھا نہ تھا۔